अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। नाज़रीन, बल्ला बिलाखिर सियासी मैदान से बाहर हो गया। इसमें कोई शक नहीं कि इंतखाबी निशान किसी भी सियासी जमात की रूह होती है। अगर रूह को निकाल दिया जाए तो बाकी बेजान जिस्म ही रह जाता है। इस वक्त तहरीक इंसाफ की भी कुछ ऐसी ही हालत है। बिना इंतखाबी निशान के PTI भी एक मुर्दा जिस्म की ही मानंद है। बिलाशुबा बल्ले के बाहर होने से तहरीक इंसाफ की मुश्किलात बढ़ गई हैं। तहरीक इंसाफ को सबसे बड़ा मसला इस वक्त दरपेश है, वो ये है कि अपने उम्मीदवारों के इंतखाबी निशान क्या होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कौमी असम्बली की बेशतर नशिस्तों पर उम्मीदवारों को टिकट जारी किया गया था और अब इन तमाम उम्मीदवारों के पास अलग अलग इंतखाबी निशान है और अपने वोटर और सपोर्टर को ये निशानात अजबर करवाने के लिए PTI को पहले से कई ज्यादा तैयारी और मेहनत करना पड़ेगी। काम मुश्किल जरूर है, नामुमकिन नहीं है, लेकिन PTI की मुश्किलात सिर्फ इन इंतखाबी निशानात से मुतालिक नहीं बल्कि इंतखाबात जीतने की सूरत में अपने आज़ाद उम्मीदवारों को पार्टी से जोड़े रखना भी तहरीक इंसाफ के लिए एक मुश्किल मरहला होगा। जीतने वाले आज़ाद उम्मीदवारों की क्या गारंटी है कि वो जीतने के बाद किसी और जमात में शमूलियत इख्तियार नहीं करेंगे, क्योंकि आज़ाद उम्मीदवारों पर फ्लोर क्रॉसिंग का कानून लागू ही नहीं होता। तो अगर इन आज़ाद उम्मीदवारों में से चंद या बेशतर किसी और जमात में चले गए तो तहरीक इंसाफ का वजूद खतरे में पड़ जाएगा, जो कि कानूनी माहिरीन के मुताबिक पहले ही सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बायस खतरे में पड़ चुका है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर यहाँ ये सवालात भी उठाए जा रहे हैं कि भला एक सियासी जमात को इंतखाबात के अमल से बाहर रखने से कौन सी जमहूरियत जो है वो मजबूत होगी, बल्कि आज़ाद उम्मीदवारों के जीतने की सूरत में जो सियासी खरीदो फरोख्त का दरवाजा खुलेगा उससे हमारी लंगड़ी लूली जमहूरियत को मजीद नुकसान पहुंचने का खदशा है। यहाँ पर इलेक्शन कमीशन का दोहरा मयार भी आया है, जहाँ पर एक सियासी जमात को इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाने के लिए महज 20 दिन की मोहलत, जबकि दूसरी सियासी जमात को उनकी दरखास्त पर कई माह की मोहलत दे दी जाती है और उस सियासी जमात की आम इंतखाबात के बायस इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना करवाने की इस्तदा को भी मंजूर कर लिया जाता है। जहाँ एक जानिब अदालती फैसले और इलेक्शन कमीशन के दोहरे मयार पर तनकीद की जा सकती है, वहीं तहरीक इंसाफ की कानूनी हिकमत अमली किसी तनकीद से मुबर्रा नहीं है। PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात को चैलेंज करने वाले अकबर एस बाबर के हवाले से तहरीक इंसाफ का मौकफ रहा है कि वो तहरीक इंसाफ के रुकन ही नहीं है। जब अदालत में यही सवाल PTI के वकील हामिद खान से किया गया तो वो इस हवाले से कोई दस्तावेज अदालत के रूबरू पेश ना कर सके, जबकि तहरीक इंसाफ के रहनुमा रऊफ हसन साहब जो है वो इसको ट्वीट करके शेयर भी करते रहे और तहरीक इंसाफ की सियासी हिकमत अमली के क्या ही कहने हैं, जल्दबाजी में खुद ही अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार दी और इंतखाबी निशान के हतमी फैसले से कबल ही अपना प्लान भी आश्कार कर दिया, जिसके बायस वो भी ऐसा लग रहा है कि उसी की वजह से फेल हो गया। ये कुछ इश्यूज हैं, इन्हीं पर बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। हमारे साथ मौजूद हैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रऊफ हसन साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम सर। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम यू आर ऑन माय प्रोग्राम। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। इट्स एन ऑनर टू हैव यू। अच्छा सर, बल्ला चला गया, बहुत सारे उससे जुड़े सवालात हैं, वो मैं आपसे करूंगी, लेकिन पहले मैं थोड़ा सा ये अंडरस्टैंड करना चाहती हूँ कि कुछ चीज़ें होती हैं जो नज़र आ रही होती हैं, हमें भी आ रही थी, आप लोगों को भी आ रही होंगी ऑफ कोर्स। प्लान A B C ऐसा भी नहीं था कि नहीं था आप लोगों के पास, कुछ था, बट ऐसा लगा वो सब फेल हो गए। ये नाकिस हिकमत अमली थी, आप लोगों की शॉर्ट साइटेडनेस थी, क्या हुआ? पहले तो बल्ले की बात कर लेते हैं। जो आपने कहा वो चला गया, तो वो एक्चुअली हमने उनको दे दिया, हमें पता था कि दे दिया था। और मैंने कल रात को किसी और प्रोग्राम में बैठ के उनको ऑफर की थी कि भाई आपको अगर बल्ले का इस्तेमाल नहीं आए तो हम खान साहब को आपको मुस्तार दे देते हैं के लिए, तो आपको सिखा देंगे बल्ले का इस्तेमाल, क्योंकि इतना आपको वो इन्फैचुएशन थी ना कि जी बल्ला इनके पास नहीं रहना चाहिए, नहीं रहना चाहिए, जैसे पता नहीं वो खौफ है ना बल्ले का जो इनके सरों के ऊपर सवार रहा है और आज भी है और वक्त के साथ साथ बढ़ता जा रहा है, जिससे आपका दूसरे पार्ट ऑफ द क्वेश्चन जो है उसका जवाब है। बिल्कुल हमारे पास बैकअप प्लान्स थे, एब्सोल्युटली नो डाउट अबाउट इट। और हमें इसका भी एहसास था कि इन्होंने क्या करना है, लेकिन शायद ये एहसास नहीं था कि इस हद तक चले जाएंगे ये लोग। देखिए, लेकिन जब ये नॉमिनेशन पेपर्स की सबमिशन के टाइम के ऊपर जब अटैक्स हुए, लोगों के नॉमिनेशन पेपर्स छीने गए, उसके अलावा जो उनके प्रपोजर्स एंड सेकेंडर्स थे उनको किडनैप किया गया, तो उस वक्त हमें एक एहसास होना शुरू हो गया था कि ये नहीं छोड़ेंगे। तो वही हुआ कि जिस पार्टी के साथ हमारा एग्रीमेंट था उसको किडनैप किया गया, जो कुछ भी उसके साथ ट्रीटमेंट हुआ और उससे वो जो ट्रेडिशनल प्रेस कॉन्फ्रेंस एक है वो करवा दी गई कि अच्छा, ये $1 बिलियन क्वेश्चन था कि अगर बल्ला चला जाता तो PTI की क्या हिकमत अमली होगी। गौहर साहब ने एक दो दफा कहा भी कि हम किसी और पार्टी के साथ इत्तेहाद कर सकते हैं, किसी सम फॉर्म ऑफ मर्जर हम वर्कआउट कर सकते हैं, लेकिन ये एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट थी। आपको नहीं लगता ये भी अगेन नाकिस हिकमत अमली थी? अभी वहाँ पे प्रोसीडिंग जारी थी सुप्रीम कोर्ट में, 3 बजे आप लोगों के ट्विटर हैंडल से ट्वीट हो गया कि सारे जो उम्मीदवार हैं वो जाके नजरियाती से अपने टिकट्स जो है वो जमा करवाने के अमल का आगाज कर दें। आपको नहीं लगता इट वाज अ बिट टू अर्ली
ہوئی, آپ لوگوں کو اس میں بھی تھوڑا سا احتیاط کرنی چاہیے تھی. نہیں دیکھیے 3 بجے تک ہمیں پتہ چل چکا ہوتا, بلکہ ہمیں پہلے دن سے پتا تھا کہ سپریم کورٹ نے کیا فیصلہ دیا. آپ میں سے کوئی ابھی کورٹ سے باہر نہیں آیا؟ کوئی ہمیں نظر آ رہا تھا, دیکھ رہا تھا, لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہا تھا, تو ہمیں ان کے باہر آنے کا انتظار نہیں تھا, بیکاز ہمارے پاس اپنے وکلا بیٹھے ہوئے تھے جو بہت دیر سے پروجیکشن کر رہے تھے. میں بھی خود بھی پروجیکشن کر رہا تھا جی کہ ہمیں بالکل کوئی امید نہیں ہے سپریم کورٹ سے, جو ان کے پہلے فیصلے آئے ہیں اور جس طریقے سے وہ کنڈکٹ کیا. 2 دن کا جو کانڈکٹ تھا ججز کا, خاص کر چیف جسٹس کا جو تھا, ہیومیلیٹ کر رہے تھے ہمارے بندوں کو. گور صاحب کو کہتے تم کون ہو؟ I mean, is this should be the conduct of the Chief Justice of Pakistan? اس سے پہلے بھی کھوسا صاحب کے ساتھ کہ بھئی تم سردار نہ لگایا کرو, تو بھئی آپ قاضی بھی نہ لگائیں, پھر آپ چھوڑ دیں سردار جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے طارق مسعود صاحب, ان کو بھی کہیں کہ بٹ یہ ججز کا کام نہیں ہے نا. جو کمرہ عدالت میں ہو رہا تھا وہ ایک انہونی بات تھی کہ جی میرٹ آف لا کی بات کرنے کی بجائے آپ لوگوں کی ذاتوں کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں. تو ہمیں کمپلیٹلی پتا چل چکا ہوا تھا کہ کیا ہونا ہے. کنسیکوینٹلی فیصلہ لیا گیا جی کہ ٹھیک ہے, جو ہمارے پاس بیک اپ پلان ہے اس کو ایکسیکیوٹ کیا جائے. لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ آپ نے بھی دیکھا, میں نے بھی دیکھا. بھلے آپ لوگ ویسے خاصے ابھی بھی کانفیڈنٹ جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں, لیکن پھر بھی کسی بھی جماعت کا جو انتخابی نشان ہے اس کی آئیڈینٹی ہوتی ہے, وہ چلی گئی ہے آپ لوگوں سے. آپ لوگوں کو نہیں لگتا کہ وہ زیادہ بڑا اور امپورٹنٹ ایک مرحلہ تھا آپ لوگوں نے جو عدم اعتماد بعد میں کیا ہے عدالت کے اوپر, جو لیول پلینگ فیلڈ والے کیس میں, آپ لوگوں کو پہلے کر دینا چاہیے تھا؟ آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ کنڈکٹ تو نظر آ رہا تھا. چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر ہم بسا اوقات جو ہے اپنا کہہ چکے ہوں, ٹھیک ہے جی. اس کا کیا رول رہا ہے؟ وہ نہ ریکوز کرتا ہے اور نہ وہ مقدمہ کسی اور کو پاس آن کرتا ہے. تو ہمارے ذہنوں میں کمپلیٹلی ہمیں اس چیز کا احساس تھا کہ جی اگر ان کو بھی ہم کریں گے تو یہ بالکل اس بات کی سنوائی نہیں کریں گے اور کنٹینیو کریں گے, خود ہی مقدمات کو سنتے رہیں گے. لیکن عدم اعتماد کر کے اپنا پروٹیسٹ تو رجسٹر کرنا چاہیے تھا نا, وہ بھی اس مرحلے پر. عدم اعتماد تو جو مطلب ایک چیز جو لوگوں کو خود پتہ چل جانی چاہیے کہ جی ایسا ہے. شاید آپ کے آرگومنٹ میں وزن ہو کہ جی ہمیں وربلی کر دینا چاہیے تھا, لیکن ہم پھر بھی کہتے ہیں نا کہ جی ایک وہ ٹمٹماٹی جو ہوتی ہے, ایک امید ہوتی ہے کہ جی شاید یہ کوئی. تو بلے کے بعد وہ بالکل ختم ہو گئی, تو آپ نے اس لیے اگلے کیسز پھر واپس لے لیے یہ جو لیول پلینگ فیلڈ والا کیس ہے. یہ ان کے منہ کے اوپر تماچا ہے ہماری طرف سے کہ جی ہمیں آپ سے کوئی امید نہیں ہے, سو اس لیے ہم آپ کے پاس ریویو بھی پٹیشن نہیں دیکھیں گے. آئی تھنک دس واز دی بیسٹ وے ٹو ڈیل ود دیم ناؤ. اچھا اب کیا ہے فیوچر میں آپ لوگوں کا پلان آف ایکشن کیا ہے؟ آزاد امیدوار تو لوگ لڑ رہے ہیں, اب یہ بھی ڈاؤٹس اور کنفیوژن ہے, ہر کوئی کہے گا کہ میں پی ٹی آئی کا سپورٹڈ کینڈیڈیٹ ہوں. اس کنفیوژن کو کیسے دور کریں گے؟ ایک پورٹل غالباً آپ لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں, بٹ آپ کو لگتا ہے کہ وہ میسز کے اندر اس طریقے سے آپ کا پیغام لے کے جا سکے گا؟ ایک آن لائن پورٹل, ایک تو اس پہ بات کیجیے گا, دوسرا جو لوگ آزاد لڑیں گے وہ لڑنے کے بعد جیت جاتے ہیں تو آپ ہی کے ساتھ رہیں گے, اس کے اوپر سوچا ہے؟ کوئی گارنٹی ہے؟ دیکھیے پہلے تو آپ کا سوال کے پہلے حصے کا جواب آپ نے خود ہی اس کی نشاندہی کر دی ہے. ہم ایک پورٹل جو ہے وہ لانچ کر رہے ہیں, کل سے میرا خیال آپریشنل ہو جائے گا. اس میں اگر آپ اپنے کانسٹیٹوئنسی جو ہے اس کا نمبر نوٹ لیٹ سے NA 48, تو آپ پی ٹی آئی سرٹیفائڈ کینڈیڈیٹ جو ہے اس کا نام آ جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ آپ گھر بیٹھے ہوئے سارا کچھ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. مطلب آپ کے پاس اگر فون کی سہولت ہے, یا آپ کے گاؤں میں یا آپ کے قصبے میں جہاں بھی ہے کوئی بھی ہے, آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے آپ کو پتہ چل جائے گا. نمبر 1. اس کے علاوہ اور بھی ہمارے جو ورکرز ہیں, ہمارے جو ایکٹیوسٹس ہیں, وہ سب کانسٹیٹوئنسیز میں آپریٹ کریں گے اور اس میسج کو فردر اسٹرینتھن کریں گے, فردر سولیڈیفائی کریں گے. نمبر 1 بات. نمبر 2 بات جو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے آپ کے سوال کا دوسرا حصہ کہ جی اگر یہ انڈیپینڈنس جن کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں, یا جس کو بھی سارے ملک میں جن کو سپورٹ کریں گے, کیا وہ ہمارے ساتھ رہیں گے؟ اس میں ہم جتنی بھی احتیاط برت سکتے ہیں وہ برت رہے ہیں کہ ہم صرف پارٹی کے جو آئیڈیالوگس ہیں, جو آئیڈیالوجیکل سپورٹرز ہیں, ان کو ہم اپنی ٹکٹس دیں, اور ہمیں پوری امید ہے کہ وہ ہمارے ساتھ رہیں گے. اس کے علاوہ بھی کچھ ہم حفاظتی اقدامات کر رہے ہیں جن کے بارے میں بات اس وقت نہیں کر سکوں گا. نہیں, آف کورس آئی انڈرسٹینڈ, وہ وقت کے ساتھ آپ لوگ کریں گے. سر آپ نے کہا آئیڈیالوجیکل ورکرز, یہ ملک غلام مصطفیٰ کندوال صاحب ہیں سر, یہ اور یہ دوسرے رانا محمد یوسف خان صاحب ہیں, دونوں نے نون لیگ کا ٹکٹ اپلائی کیا ہوا ہے. آپ لوگوں کی جو لسٹ آئی ہے اس کے اندر ان کے نام ہیں. آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ, یہ آپ لوگوں کے آئیڈیالوجیکل ورکرز سے غلطی ہو جاتی ہے سر. اسی 2024 میں انہوں نے نون لیگ کا ٹکٹ اپلائی کیا ہوا ہے, پرابلی نون لیگ نے دیا نہیں, تو آپ کے ورکرز ہو گیا. اور ابھی ہماری فائنل لسٹ نہیں ریلیز ہوئی ہے. نہیں ہوئی ہے, نہیں, یہ جو لسٹ میرے پاس ہے یہ تو پرانی لسٹ ہے نا جی. ابھی جو اس
फेस की जो लिस्ट है वो अभी हमने नहीं अपलोड की है। अभी भी कोई कंफ्यूजन है? आप कोई कैंडिडेट से इसमें तब्दील नहीं है, हम उसको सिर्फ वी गोइंग ओवर द होल थिंग अगेन। हम चाहते हैं कि हम जो फैसला करें वो बिल्कुल ठीक हो और बेहतरीन उम्मीदवार जो हैं हमारे, एज आई सेड, आइडियोलॉजिकल सपोर्टर्स जो हैं उनको टिकट। तो ये तो फिर आप लोगों को वैसे रिमूव करनी चाहिए। आप लोगों के ऑफिशियल पेजेस के ऊपर ये लिस्ट जो है वो इस वक्त है, एंड ऑफ कोर्स क्योंकि ये कुछ नाम है जो फिर हमें कंफ्यूज करते हैं कि ये किस तरीके से आइडियोलॉजिकल, क्योंकि मैं सवाल फिर भी उसी कॉन्टेक्स्ट में कर रही हूँ कि इन लोगों से आप क्यों उम्मीद रखेंगे कि आप लोगों के नाम पर वोट लेते हैं, जीतते हैं तो आपके साथ आएंगे? ऐसे लोग नहीं होंगे। अच्छा, ये जो मरवत साहब वाला मामला, ये भी वो कहते हैं जी मैं खान साहब से मिला हूं और वो कह रहे हैं कि कंट्रोवर्शियल अलॉटमेंट्स हुई हैं टिकट्स की, उनको रिव्यू करने की जरूरत है। ये मरवत साहब की जो स्टेटमेंट्स होती हैं जी वो हमारी ऑफिशियल पोजीशन को रिफ्लेक्ट नहीं करती हैं। ये हम लोग एक पीटीआई, आप ऑफिशियल पे चले जाइए, हमारा एक जो प्रेस रिलीज है वो लगी हुई है उसके ऊपर। नहीं, वो तो आई अंडरस्टैंड, लेकिन स्पोक्सपर्सन भी नहीं है इस वक्त, वो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट गालिबन कह रहे हैं, वो भी नहीं है। ये भी हमने स्टेटमेंट दे चुके हुए हैं, हम दे चुके हुए हैं, और हमने ये भी स्टेटमेंट दिया है कि पार्टी उनकी किसी स्टेटमेंट को ऑन नहीं करेगी और उनकी स्टेटमेंट जो है वो पार्टी पोजीशन को रिफ्लेक्ट नहीं करती। आई जस्ट वांट टू अंडरस्टैंड कि वो इमरान खान साहब से मिलकर आते हैं, क्योंकि जब भी वो आते हैं तो खान साहब फिर किस कैपेसिटी में कोई कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दे देते हैं। नहीं, लेकिन वो ठीक है ना, तो इससे आप मामले की तह तक पहुंचने की कोशिश करें ना। बट व्हाट आई डोंट अंडरस्टैंड इज कि खान साहब उन्हें ऑडियंस क्यों देते हैं फिर, अगर वो पार्ट ऑफ द पार्टी नहीं है? खान साहब उनसे मिलते भी हैं कि नहीं? मैं तो इस पे जाऊंगा ना जी। नहीं तो गौहर साहब की मुलाकात भी होती है, गौहर साहब शुड क्लैरिफाई विद खान साहब, जो हमें बताते हैं वो मुख्तलिफ होता है उनसे। नहीं, ये जो बात आप करें ना कि मिलते भी हैं कि नहीं, इस बात की कोई वजाहत तो खान साहब से आप लोगों को लेनी चाहिए ना। हम लेते हैं हमारा, क्योंकि देखिए, क्योंकि दिस इज नॉट सर्विंग यू वेल बेसिकली। इस वक्त खान साहब को किन लोगों को मिलने की इजाजत है? खान साहब के वकला जो है वो 2-1 दफा हफ्ते में वो जाते हैं, अगर केस हो, केसेस के ऊपर जो है वो वकलाई जा सकते हैं। नंबर 2, उनकी बेगम साहबा जो है वो हफ्ते में 1 दफा मिलती हैं, और उनकी बहनें जो हैं वो 2-1 हफ्ते में 1 दफा मिलती हैं। ठीक है, आज तक किसी पॉलिटिकल लीडर को पार्टी के उनसे मिलने की इजाजत नहीं दी गई, नहीं दी। मेरे पास बसा औकात कोर्ट्स ने मुझे इजाजत दी है, मेरे पास लेटर्स पड़े हुए हैं कि जी इनको मिलने की इजाजत दी जाए। मैं जेल एडमिनिस्ट्रेशन से बात करता हूँ, मेरे लोग बात करते हैं तो वो कहते हैं जी उनको भेज दीजिए, हम मिलवा देते हैं। मैं वहाँ जाता हूँ, रोका जाता है आधा घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे, आखिर में कहा जाता है जी कि मुलाकात नहीं करा सके। मेरे अलावा किसी भी और पॉलिटिकल लीडर को, पार्टी की जो सीनियर लीडरशिप है पार्टी को, उनसे मिलने की आज तक इजाजत नहीं दी। लेकिन सर इस ट्वीट के अंदर हमारी कम्युनिकेशन जो है ना, सुने ना, हमारी कम्युनिकेशन वो वकील है, उनकी अहलिया का नाम है पहले कहा है ना कि अहलिया हफ्ते में 1 दफा मिलती है या केसेस के ऊपर जाती है। नो, व्हाट आई एम सेइंग इज कि वो ये कह रहे हैं कि जब ये अलॉटमेंट वाली बात हुई है उसमें ये विटनेसेस थे, ये मौजूद थे। हमारे पास वक्त नहीं है जी कि हम इसको सब्सटेंशिएट करते फिरें। तो हमने जो फैसले किए थे, जिनको हमने बाकायदा तौर के ऊपर ब्रॉडकास्ट कर दिया था, हम उससे जाते हैं कि हम उनकी स्टेटमेंट को ऑन नहीं करते। हम उनकी स्टेटमेंट को ऑन नहीं करते, वो पार्टी पोजीशन को रिफ्लेक्ट नहीं करते, उनके पास पार्टी का कोई ओहदा नहीं है, वो दे रहे हैं, जो करते हैं वो कर रहे हैं। मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक से वापस आके आपसे पूछते हैं थोड़ा सा मजीद कि क्यों वो जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, पैराट्रूपर हैं, कहाँ से आए हैं, आप उनको किस कैटेगरी में डालते हैं पार्टी के अंदर। मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आके बात करेंगे हमारे साथ। जी वेलकम बैक नाज़रीन, रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद है। प्रोग्राम ब्रेक पे जाने से पहले सर जो मैंने कहा था कि फिर क्या मरवत साहब को हम कैसे देखें, वो पार्टी के अंदर उनकी क्या इंपॉर्टेंस है, क्या पोजीशन है? मैंने जो स्टेटमेंट दी वो ये है कि जी वो पार्टी के पॉलिसी को रिफ्लेक्ट नहीं करते, उनकी स्टेटमेंट्स पार्टी पॉलिसी को रिफ्लेक्ट नहीं करती। पार्टी जो है उनकी इन स्टेटमेंट्स को ऑन नहीं करती। ये इस वक्त तक की ऑफिशियल सिचुएशन। आपके खान साहब से सर मुलाकात आप कह रहे हैं होती है? किसी की नहीं है, होती है, किसी को मिलने नहीं दिया। मैंने ये बताया आपको, मेरे पास कोर्ट की परमिशंस पड़ी हुई है, उसके बावजूद नहीं मिलने दिया। आपको मिलने नहीं दे रहे? किसी पॉलिटिकल लीडर को नहीं मिलने दिया, पार्टी की लीडरशिप में से कोई अभी तक उनको नहीं मिल सका। तो फिर ये जो पार्टी टिकट्स अलॉट आप लोग करेंगे वो फिर आप किस बुनियाद पे करेंगे? अगर जो आपका वही बात है, आपके जो कैप्टन है ही इज नॉट देयर टू लीड। देखिए, कोर्ट ने इजाजत दी थी कि 2 दफा जाके गौहर साहब उनको मिल सकते हैं। वो 2 दफा गए और उन 2 औकात में भी उनको पूरे वक्त के लिए नहीं मिलने दिया गया, और उनको कोर्ट ने कहा था जी कि इनको कॉन्फिडेंस में डिस्कशन की इजाज़त दी जाए, वो भी नहीं दी गई। सो खान साहब अपना जो ओपिनियन दे सकते थे वो उस माहौल में उन्होंने दिया। बाकी पार्टी लीडरशिप बैठी हुई है, कोर कमेटी बैठी हुई है हमारी जो ऑपरेट कर रही है, तो उन्होंने जो जितना बेहतर से बेहतर फैसले कर सकते थे उन्होंने किए और नॉमिनेट किया। फिर हमने सब कमेटीज़ बनाई हुई थी हर सूबे के लिए, उन्होंने ऑपरेट किया, उन्होंने रिकमेंडेशंस दी। तो एक पूरे प्रोसेस पे से गुजरने के बाद वो टिकट्स जो है वो अलॉट हुई, और फिर वो खान साहब को भी दिखाई गई। खान साहब ने भी देखी उनको सरसरी तौर के ऊपर, बिकॉज
مطلب یہ کام جو ہے 900 ٹکٹس دینا جو ہے 1000 ٹکٹس جو دینا ہے اس میں ہمیں دنوں کی ضرورت تھی. تو وہ تو انہوں نے تو آدھا گھنٹہ بھی نہیں دیا خان صاحب کے ساتھ گوہر صاحب کی میٹنگ کے لیے کہ جی وہ بیٹھ کے تقلیہ میں بات کر سکیں ان کے ساتھ. اچھا مروت صاحب کا تو چلو ایک اور معاملہ ہو گیا نا, لیکن وہاں پہ کچھ صحافیوں کی بھی غیر رسمی گفتگو ہو جایا کرتی ہے. اس گفتگو کے بعد سے ایک خبر کل لگی ہوئی تھی جس کے اندر یہ کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ مجھ سے مکمل مشورہ نہیں کیا گیا. نہیں یہ نہیں انہوں نے کہا, انہوں نے کہا میں ساری ٹکٹس نہیں دیکھ سکا, یہ انہوں نے کہا ہے. دیکھیے اس کو مس ریپرزینٹ, وہ جو آپ ابھی بات کریں کہ ٹائم نہیں دیکھ سکا, وہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ کیوں نہیں دیکھ سکے, بیکاز ان کو اجازت ہی نہیں دی گئی, ان کو وقت ہی نہیں دیا گیا کہ وہ کانفیڈنس میں بات کر سکیں چیئرمین آف دا پارٹی کے ساتھ, مطلب جو گوہر صاحب ہیں اس وقت. ٹھیک ہے. اچھا یہ جو 230 نشستیں ریزرو سیٹس پروونشل بھی ملا لیں اور اگر سینٹر کی بھی ملا لیں, یہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک آپ لوگوں کو اس کا فیس کرنا پڑ سکتا ہے. اس کے لیے کوئی حکمت عملی کسی قسم کے اتحاد؟ ہم نے لیگل اوپینین لیا ہے, ٹھیک ہے, اور میرا خیال ہے کہ ہم وہ کلیم کر سکیں گے, لیکن کیسے وہ اب ہم آبویسلی کیا کہتے ہیں وہ دودھ کا چھلا چاچ کو بھی پھونک پھونک پر پیتا ہے, تو وہ ہم اس کے بارے میں بات نہیں کریں گے, لیکن وی ہیو اے اسٹریٹجی. اچھا ہم نے سنا کہ پاکستان تحریک انصاف یعنی آپ لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ایک کے پی کے میں جماعت ہے پوٹینشلی جس پر غور کیا جا سکتا ہے, اور ایک پنجاب میں. سو اگین نام بے شک آپ مت لیں, لیکن کیا آپ لوگ اس کے پر کام کر رہے ہیں؟ بالکل جماعتیں ہیں دونوں, میں نے یہ کہا ہے, میں نے کہا تھا آپ نے نام لیے ہیں ویسے, میں نے نام نہیں لیے, میں نے کہا تھا ایک کے پی میں اور ایک پنجاب میں. ایک پنجاب میں. تو اچھا چلیں, وہ جو 3 بجے والی ہوئی ٹویٹ والا معاملہ, آئی تھنک اس سے یو لرنڈ ارلی ٹویٹ والا جو we are not going to show our cards now. اچھا مزید آپ لوگوں کو لگتا ہے آپ لوگوں کے جو بھی مسائل اور معاملات ہیں, کیونکہ آپ لوگ اب عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں عدلیہ کے اوپر بھی, کہ آپ کو اس لائن پر دوبارہ جانے کی ضرورت ہے؟ یہ اظہر صدیق صاحب جو ہیں مشہور وکیل ہیں, وہ یہ کہتے ہیں جی کہ الیکشنز کو ڈیلے کریں اور ہمیں مزید وقت دیں کہ ہم دوبارہ سے انٹرا پارٹی الیکشنز کروا سکیں. ہماری پوزیشن یہ ہے کہ الیکشنز وقت پر ہونے چاہیے. ہماری پوزیشنز یہ ہیں کہ ان میں کسی قسم کا ڈیلے نہیں ہونا چاہیے. ہم الیکشن پہ جانے کے لیے تیار ہیں اور ہم الیکشن جیتنے کے لیے تیار ہیں. آپ بہت زیادہ یہ جو کانفیڈنس ہے یہ کہاں سے ڈرا کر رہے ہیں؟ آپ آئیے میرے ساتھ, آپ جائیے 2-4 بندے لے لیجیے, اکٹھے چلتے ہیں ہم یہاں سے. آپ باہر نکلیں, کہیں کس طرف جانا ہے, چلتے ہیں ہم 40, 50, 100, 200 کلومیٹر چلیے, بیٹھ جائیے وہاں, 500, 1000, 200-400 بندہ اکٹھا ہو جائے گا. آپ بات کر کے دیکھیں ان سے, گراس روٹس کے اوپر جا کے بات کریں لوگوں سے, وہ کیا کہتے ہیں اس وقت, کیا ان کی فیلنگس ہیں, ریاست کے بارے میں کیا فیلنگس ہے, پولیٹیکل پارٹیز اینڈ پولیٹیکل لیڈرز کے بارے میں کیا فیلنگس ہے. تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ ہمارا کانفیڈنس جو ہے وہ مس پلیس نہیں ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ گراؤنڈ پر اسٹیبل ہیں, جس کی وجہ سے, لیکن اف یو آر سالڈ آن گراؤنڈ, پھر سوال وہیں آ جاتا ہے یہ اتنی ساری ڈفرنٹ کانٹرڈکٹری اسٹیٹمنٹس کیوں آتی ہیں؟ اب یہ جو اظہر صاحب ہے پرابلی یہ بھی الیکشن کنٹیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, اب تو ظاہر ہے کوئی ٹکٹ نہیں ہے پی ٹی آئی کا, بٹ اسٹل ہی از پارٹ آف دیٹ گروپ جو کنٹیسٹ کریں گے. وہ کہتے ہیں جی کہ, اور وکیل بھی رہے ہیں آپ لوگوں کے ڈفرنٹ کیسز کے اندر. پی ٹی آئی کے 5 اسپوکس پرسنز ہیں اس وقت, یہ آفیشیل ہم سرکولر جاری کر چکے ہیں. گوہر صاحب, شبلی فراز, سیکرٹری جنرل آف دا پارٹی, انفارمیشن سیکرٹری وچ از می, اینڈ شعیب شاہین. ہم ان 5 لوگوں کی اسٹیٹمنٹس کو اون کرتے ہیں ایز ریفلیکٹنگ پارٹی پوزیشن. ہم کسی اور شخص کی اسٹیٹمنٹ کو اون نہیں کرتے. سو ہم ان کو روک نہیں سکتے کہ یہ کیا اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں یا کیا نہ دیں یا کیا دیں. کنسیکوینٹلی they don't matter. Where is شبلی فراز صاحب? Because آپ نے ان کا نام لیا, وہ آپ کی جماعت کے واقعی ایک بہت اچھے اور سالڈ اسپوکس پرسن ہے. کہاں ہے؟ سب لوگ انڈر گراؤنڈ ہیں. نہیں کہیں نہ کہیں سے, جیسے فار ایگزامپل تیمور جھگڑا صاحب بھی بہت سامنے نہیں آتے, لیکن کہیں ہمارا رابطہ بھی ہو جاتا ہے. I have not met him in ages. You haven't? No, I have not met him in ages. تو لیکن وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آفیشیل ترجمان ہے, میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ترجمان ہے تو وہ ٹیلی فون کے اوپر دے سکتے ہیں. میں اسی لیے کہہ رہا کہ وہ ٹیلی فون پر بھی رابطے میں نہیں ہے نا, یہ تو کہہ رہی ہوں. مے بی he is being more cautious about it than anybody else. I can understand. اچھا بلے کے نشان جانے سے تو آپ نے کہا کہ ہم کوئی حکمت عملی اس کی بنائیں گے, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال آتا ہے کہ کیونکہ خان صاحب خود نہیں ہیں اس وقت میدان میں, تو اس کا کہیں نہ کہیں کوئی سیٹ بیک, بے شک میں آپ کے ساتھ یہاں سے باہر جاؤں اور بہت جو گراؤنڈ پہ صورتحال ہے وہ دیکھ لوں, لیکن آپ کو نہیں لگتا اس کا پھر بھی کوئی نقصان آپ لوگ کو اٹھانا پڑے گا الیکشنز میں؟ ایک ووٹ جو ہمیں ملے گا وہ خان کا ووٹ ہے, وہ میرا ووٹ نہیں ہے, وہ سیکرٹری جنرل کا ووٹ نہیں ہے, وہ شبلی فراز کا ووٹ نہیں ہے, وہ کسی کا ووٹ نہیں, وہ خان کا ووٹ ہے. اور خان کا ووٹ بڑھ رہا ہے, کم نہیں ہو رہا. ان کی موجودگی جو ہے وہ جیل سے فری ہونے سے بھی زیادہ طاقتور ہے, اور وہ ایکسرسائز کی انہوں نے ثابت کیا ہے پچھلے 6 مہینے میں جب سے وہ جیل ہے. ان کی ریٹنگز بڑی ہیں, کم نہیں ہوئی ہیں. سو الیکشن ڈے کے اوپر یہ بالکل اثر نہیں ہوگا, بلکہ
میں فیل کرتا ہوں کہ یہ پارٹی کو ان اے وے ہیلپ کرے گا. زیادہ لوگ جو ہیں وہ کنورج کریں گے ٹو دی ہسٹنگز ٹو ووٹ آن دیٹ ڈے. اچھا دو چیزیں, ایک تو سر میں تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنا چاہتی ہوں, صرف اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے پوچھ رہی ہوں آپ سے, نظریاتی کے ساتھ جو بھی آپ لوگوں کا معاملہ تھا پی ٹی آئی نظریاتی کے ساتھ, وہ کیوں کیا سر؟ بیک گراؤنڈ چیک نہیں کیا تھا؟ وہ تو خان صاحب کے بارے میں ماضی میں بھی بہت کچھ ان پہ تنقید کرتے رہے ہیں, نظریاتی اختلاف کرتے رہے خان صاحب کے ساتھ, لیکن آپ خان صاحب کی پارٹی نے پہلی آپشن ان کو کیوں چوز کیا؟ نہیں, یہ نہیں کہ پہلی آپشن تھی وہ, اور بھی لوگ, بٹ یو انٹرڈ انٹو این ایگریمنٹ ود دیم نا, خود آئے اور انہوں نے کہا جی کہ ہم ہماری آپ کی کاسٹ جو ہے وہ اتنی گریٹ ہے کہ ہم آپ کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے, آپ اس کو استعمال کیجئے. اس کے بعد انہوں نے باقاعدہ بیٹھ کے وہاں ہمارے سینٹرل سیکریٹریٹ میں انہوں نے سائن کیے وہ ساری جو ٹکٹس تھی جن کو آپ ڈسون کر رہے ہیں وہ کہ یہ جعلی ہیں, یہ ہیں, وہ ہیں. حقائق وہ نہیں ہے, حقائق وہ ہے جو کہ ہم بیان کر رہے ہیں. تو وہ جس کمپلشن کے تحت ان سے وہ بیان لیا گیا وہ ساروں کو دیکھا ہے, سب پہ آیا ہے. اگر لوگ پھر بھی بات نہ کرنا چاہیں اس کی تو وہ اور بات ہے. ہم بھی چاہیں گے کہ ہم اسی باتوں میں نہ پڑیں, جو ہونا تھا ہو گیا. دیٹ از دی اینڈ آف دی اسٹوری, وی موو آن. الیکشنز میں ہم نے جانا ہے, الیکشنز کا ہم نے بائیکاٹ نہیں کرنا, جو مرضی ہو جائے. جیسے بھی جو گور صاحب نے کہا کہ انڈر 16 کے ساتھ بھی کھیلیں گے, لیکن کھیلیں گے. اچھا یہ سر یہ جو یہ اکبر ایس بابر صاحب والا ایشو ہے, تھوڑا سا اس کی بھی ضرور میں چاہتی ہوں. ایک دو پوائنٹس ایسے آئے آپ لوگوں کی جتنی بھی لیگل بیٹل تھی اور فائٹ تھی اس کے اندر, کہ جہاں پہ ایسا لگا کہ بڑے سینئر تگڑے وکلاء اس ملک کے آپ لوگوں کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے جاتے رہے, پریپیئرڈ نہیں تھے, ایسا لگا. حامد خان صاحب سے بھی جب پوچھا گیا یہ سوال کہ کب رکنیت معطل ہوئی تھی, کاغذ دکھائے, تو انہوں نے کہا ہوگا کہیں ہماری درخواست کے اندر لگا ہوا, جبکہ پی ٹی آئی کے فورمز پر میرا خیال ہے آپ نے بھی شاید خود بھی ٹویٹ کیا ہوا تھا یہ جو لیٹر ہے اس کو. کیوں ان پریپیئرڈ لگے, ایک تو یہ کہیے گا. دوسرا اکبر ایس بابر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جس سالوں سے ان سے یہ کاغذ مانگا جا رہا ہے, پی ٹی آئی کبھی نہیں دکھاتی, یہ کہاں سے ایک دم سے آ گیا, فیک ہے؟ نہیں, وہ تو بالکل فیک نہیں ہے. آپ دیکھ لیجیے, اوریجنل دیکھ لیجیے, ہمارے پاس پڑا ہوا جو ہم نے ایشو کیا تھا. نمبر ایک بات. نمبر دو بات یہ ہے کہ جی دو پاسبلٹیز ہیں. ایک تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ان کو نہیں نکالا, چلیں ہم 2 منٹ کے لیے ڈسکشن کی سے ہم کہتے ہیں کہ جی ہم نے ان کو نہیں نکالا. تو وہ نامینیشن پیپرز انہوں نے کیوں نہیں سبمٹ کروایا؟ کہ میں اس وقت سینٹرل سیکریٹریٹ میں موجود تھا. کہتے کروانے نہیں دیے گئے, وہ تو یہی کلیم کر رہے ہیں. 3 بجے ڈیڈ لائن تھی. یہ لوگ وہاں 4:30 بجے پہنچے ہیں. یہ اپنے کچھ ڈاؤٹس کے ساتھ پہنچا ہے وہاں, اور 2 ایک کیمرہ مین تھے وہاں. انہوں نے کچھ فوٹیج شوٹ کی ہے اور یہ چلے گئے. انہوں نے کسی سٹیج کے اوپر کوشش ہی نہیں کی کہ اپنا نامینیشن پیپر سبمٹ کریں. ٹھیک ہے جی, نمبر ایک بات. نمبر 2, یہ پارٹی یہ جو جینوئن ہے یہ میں نے کی ہے بالکل, میرے پاس پوری رپورٹ پڑی ہوئی ہے, پورا ڈیٹا پڑا ہوا ہے اس کا کہ کس طریقے سے ان کو نکالا گیا. انہوں نے جو گفتگو کی وہ بھی ہمارے پاس ریکارڈ اس کا پڑا ہوا ہے, بالکل موجود ہے. وکلاء کے پاس کیوں نہیں تھا؟ وکلاء کو شاید یہ دیکھیں, یہ تو بڑا بیسک سوال تھا نا. نہیں, بیسک سوال نہیں تھا یہ بالکل. دیکھیں جمعے کی شام کو انہوں نے یہ پٹیشن موو کی, ای سی پی نے ریویو پٹیشن موو کی ہے. تو ہماری پٹیشن تو جاتی ہے تو 10 دن پڑی رہتی ہے. اس کے بعد ودن منٹس اس کے اوپر انہوں نے نمبر لگا کے تو اس کو دوسرے دن صبح اس کو ہیئرنگ کے لیے ڈال دیا. تو مطلب بہت سارے لوگ ہیں جن جو ایکسیس نہیں ہوتا اس وقت انفارمیشن. نہیں, میں صرف یہ سوال آپ سے اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ دیکھیں وہ مین پٹیشنر تھے. ایک تو الیکشن کمیشن, ہائی کورٹ, سپریم کورٹ, 3 مراحل سے یہ مسئلہ گزر چکا تھا. سپریم کورٹ میں بھی جب سوال کیا گیا تب بھی حامد خان صاحب نے کہا کہ پتہ نہیں ہوگی کہیں پر. میں صرف اس لیے سوال کر رہی ہوں, ایک بندے کو نکال دیا ہوا ہم نے, تو ہم نے اس کا کیا مطلب اس کا کوئی اچار ڈال لیں ڈیلی بیسس کے اوپر کہ ہم اس کا نکال کے اس کو دیکھیں کہ ہاں نکلا ہوا ہے کہ نہیں نکلا. وی نو the whole party knew that he has been kicked out of the party. He is not a member of the party. اور انفارچونیٹلی کورٹ روم میں اسی کو موضوع بحث پر بار بار چیف جسٹس صاحب وہی سوال کرتے رہے جیسے کہ اور کوئی کوسچن آف لا ہے ہی نہیں. کوسچن آف لا تو ڈسکس ہی نہیں کیا انہوں نے وہاں. انہوں نے ڈسکس ہی نہیں کیا کہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ رائٹ بھی ہے کہ نہیں پارٹیز کے انٹرا پارٹی الیکشنز ان کے ریزلٹس کو قبول نہ کرنا یا نہ کرنا. ان کے پاس رائٹ ہے ای سی پی کے پاس کہ وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو جس کے 10 کروڑ سے زیادہ ووٹرز ہیں اس ملک میں ان کو ڈپرائیو کرے الیکشن سمبل سے. یہ کوسچنز آف لا ہیں. یہ تو چیف جسٹس کو نہیں آئے نظر وہاں, ان کو نظر صرف اکبر ایس بابر آتا رہا. آئی مین یہ ہے لیول آف پریجوڈس اینڈ لیول آف کیا کہوں میں وینم for a party. They just wanted PTI out of the race. And this is where we are going to frustrate them. We are not getting out of the race. We are going to stay in the race. بالکل ٹھیک ہے. چیف جسٹس صاحب بھی زور لگانا ہے جتنا لگا لیں, شاید اور بھی کچھ لگا لیں. جو بات آپ کر رہے ہیں قانونی ماہرین بھی بہت سارے ایسے ہیں جو کہ کہہ رہے ہیں کہ لیگل گراؤنڈز کے اوپر نہیں, ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر کھیلا گیا. لیگل گراؤنڈز پر ویک فیصلہ تھا. ٹیکنیکل گراؤنڈز پر بھی نہیں کھیلا گیا یاشفین, یہ نفرت کے گراؤنڈز کے اوپر کھیلا گیا ہے. پی ٹی آئی کے ساتھ جو گیم کی ہے اس دن 2 دن کورٹ میں جو ہوتا رہا, کورٹ میں تماشا لگا ہوا تھا. It was a circus and I have tweeted on this. It was an ugly circus which the Chief Justice and his other judges enacted in the courtroom that day. آپ نے question of law discuss ہی نہیں کرنے دیا. He would not let our lawyers speak. ہر 10 سیکنڈ کے بعد 15 سیکنڈ کے بعد انٹرپٹ کرتے تھے. بس اسی بنیاد پہ آپ لوگوں نے عدم اعتماد کا Judges don't speak in the courtroom.
Judges speak through their judgments. कोर्ट रूम में बोलना जो है वो वकला का काम है, वकला को आपने बोलने ही नहीं दिया. And probably those on based on those grounds आप लोगों ने मैं कहता हूं, मैं hats off to Barrister Zafar that he took it for 2 days and he still kept trying to bring up questions of law which the Chief Justice was not interested in debating and discussing. बिल्कुल ठीक है. एज अ पार्टी फिर आप लोगों ने फैसला कर लिया, आप लोगों ने अदम एतमाद कर दिया, वक्त खत्म हो गया, वरना मैं मजीद बात करती. आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, अपने प्रोग्राम में वक्त दिया. नहीं, थैंक यू सो मच. रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद थे. एक ब्रेक का वक्त हो रहा है हमारे साथ. जी वेलकम बैक नाज़रीन. ब्रेक पर जाने से पहले हमने बात की कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुड़े मामलात के हवाले से. इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बिलाल कियानी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है, जेएलएम से इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं. थोड़ा सा पीएमएलएन से जुड़े मामलात जो हैं उन पर बात करेंगे. थैंक यू सो मच बिलाल फॉर योर टाइम. कैंपेन के सिलसिले का आगाज़ आपने तो मेरा ख्याल है कर दिया है, आप अभी भी किसी पार्टी मीटिंग, कॉर्नर मीटिंग से उठकर आ रहे हैं, लेकिन अभी भी बिलाल ये तनकीद कहीं ना कहीं, या एक ऑब्जर्वेशन कह लीजिए, तनकीद तो नहीं, जो पास की जा रही है आप लोगों की जमात के ऊपर, और वो ये है कि आप लोग उस तरह से अभी भी एक्टिव नहीं दिखाई देते, कि लग नहीं रहा कि पीएमएलएन जो है वो प्रॉपर इलेक्शन के मोड के अंदर है. 22 दिन रह गए हैं इलेक्शंस के अंदर, लेकिन अभी भी आपकी लीडरशिप जो है वो उस तरीके से आउट एंड अबाउट नहीं नजर आ रही. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. यशवीन साहिबा बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का. देखिए मुझे नहीं पता कि ये जो सवाल आपने किया है इसकी तनकीद का क्या कोई जवाब है, क्योंकि अगर किसी भी शख्स ने आज मरियम नवाज साहिबा का जलसा देखा है उकाड़ा में, और जितने लोग जलसा गाह में थे, जितने लोग उनके जलसे पहुंचने से पहले थे, जितने लोग उनकी जलसे से उतरते हुए सीढ़ियों पर के पास थे, जिस तरह का जोशीला वो क्राउड था, जो जोश था, जो वलवला था, जो साइज था, उससे मुझे नहीं समझ आती कि किस तरह कोई कह सकता है कि हमारी उस तरह कैंपेन नहीं हो रही. तो आज आप इलेक्शन से 22 दिन पहले एक जलसा मैंने बिल्कुल देखा है, मैंने मरियम साहिबा की गुफ्तगू भी सारी सुनी है, उकाड़ा में अच्छा जलसा था आप लोगों का, लेकिन फिर भी अब इसके कॉन्ट्ररी अगर मैं ये सवाल करूं कि बिलावल भुट्टो साहब के अभी तक के जलसे, उनकी तादाद, उनकी मीटिंग्स, उनकी वर्कर्स को रीच आउट करने की मुहिम, आई मीन इलेक्शन मोड के अंदर नजर आ रही है एक पॉलिटिकल पार्टी एज अपोज टू योर पार्टी के एक जलसा मियां साहब ने पहले किया. जी नहीं, हमारी पार्टी बिल्कुल इलेक्शन मोड में है जी. हमारी पार्टी ने बहुत सबसे थरो डिलिबरेशंस किए हैं पार्टी के टिकट्स एप्लीकेंट्स के ऊपर. नवाज शरीफ साहब ने वो टाइम दिया उस एक्सरसाइज को जो वो डिजर्व करती है, जिसमें एक एक टिकट के जो दरख्वास्त गुजार था उसका इंटरव्यू नवाज शरीफ साहब ने खुद लिया एज हेड ऑफ द पार्लियामेंट्री बोर्ड, एज द पार्टीज कायद, और उन्होंने उस एक्सरसाइज को ड्यू टाइम दिया. और हमने उस टाइम भी आपसे यही कहा था, और हमसे जब भी सब टॉक शोज में सवाल होता था हम यही कहते थे कि ये एक्सरसाइज मुकम्मल होगी, और अब उसके बाद आप देखेंगे कि हमारी पूरी लीडरशिप आपको इलेक्शन से पहले, जब ये एक दफा हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड की एक्सरसाइज मुकम्मल हो जाएगी, जब हमारी टिकट एलोकेशन मुकम्मल हो जाएगी, तो आपको हमारी पूरी लीडरशिप आपको फील्ड में नजर आएगी. और उसका आपने देखा है कि आगाज आज मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने किया है. आइंदा दिनों में आप देखेंगी कि कॉन्स्टेंटली अब से 6 फरवरी तक आपको हमारी सीनियर लीडरशिप, जिसमें हमारे पार्टी के कायद नवाज शरीफ साहब भी शामिल हैं, जिसमें हमारे पार्टी के प्रेसिडेंट शहबाज शरीफ साहब भी शामिल हैं, जिसमें हमारी पार्टी की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ साहबा भी शामिल हैं, पाकिस्तान के कोने कोने में, पंजाब के कोने कोनों में आपको नजर आएंगे कि कैंपेन करते हुए. और चले लेट्स होप जैसे आप कह रहे हैं ऐसा ही हो. खुर्शीद शाह साहब ने, क्योंकि मैं ये सवाल ज़ाहिर है इन कॉन्टेक्स्ट पूछ रही हूँ, खुर्शीद शाह साहब ने कहा है कि नून लीग अभी एक्टिव नहीं हुई, ना नजर आ रही है, शायद उनको किसी ने कहा है कि इलेक्शंस नहीं हो रहे, वो इसलिए ऐसे. हाँ, खुर्शीद शाह साहब को कहें कि चलें 8 फरवरी को पता चल जाएगा कि कौन एक्टिव है और कौन नॉन एक्टिव है. वो काफी सीनियर सियासतदान है, काबिल इज्जत है, काबिल एहतराम है. मगर देखिए हम इंशाल्लाह वी आर कॉन्फिडेंट. मैं जी अभी NA 60 जेलम में कैंपेन कर रहा हूँ. अभी जैसे कि आपने आगाज में जिक्र किया, मैं अभी दीना, तहसील दीना में एक मीटिंग से आया हूँ. जो उम्मीदें हम देख रहे हैं नवाज शरीफ साहब के साथ अवाम की, और जिस तरह की यहाँ पे एक सेंटिमेंट है, जिस तरह का फरवर है क्राउड में और अवाम में, तो हमें तो यही नजर आ रहा है इंशाल्लाह कि पाकिस्तान ऑल आई एम सेइंग इज कि ये जो कोई तासुर है, इसको आई थिंक अभी वक्त कम रह गया, आप लोगों को इसको खत्म करने की, जाहिल करने की जरूरत है, क्योंकि बिलावल भुट्टो साहब ने भी कहा है कि शेर डरा हुआ है, घर से बाहर नहीं निकल रहा. बस बिलावल भुट्टो साहब के पास आजकल तकारीर में नवाज शरीफ साहब और पीएमएलएन के ऊपर तनकीद करने के अलावा कुछ है नहीं. यही काम वो एक मुसल्लत शुदा वज़ीर आज़म करता था. इनका ये ख्याल है कि ये वही चूरन बेच के, कुछ कहीं सस्ते चूरन बेच के ये वोट कमा लेंगे. ये इनकी गलत फहमी है. मेरी बिलावल भुट्टो साहब को यही तजवीज़ होगी कि वो अपने मंशूर के ऊपर आवाम के लिए, आवाम के मसाइल के लिए कि जो हल हैं उसके ऊपर अगर उनके पास कोई बात है वो करें. बाकी कितना शेर डरा हुआ है,
کتنے ہم کیمپین نہیں کرے، یہ ان کو سارا اگلے دنوں میں نظر آ جائے گا۔ اچھا، آپ نے منشور کی کیونکہ بات کی، بلاول صاحب کو نظر آئے نا، آپ نے منشور کی کیونکہ بات کی، پیپلز پارٹی اپنے منشور پر بات کرے، آپ کا منشور کہاں ہے سر؟ آپ تو وہ پہلی جماعت تھے جنہوں نے کہا تھا کہ ہم بڑا ہی کمپریہنسو منشور جو ہے اس دفعہ تیار کریں، عوام کے سامنے لائیں گے، پر ابھی تک آیا نہیں۔ جی، ہم نے بہت کمپریہنسو ایکسرسائز کی ہے اور سارے ہر سیکٹر وائز کمپریہنسو کنسلٹیشنز ہوئی ہیں، باہر جو متعلقہ جو بھی سیگمنٹس آف سوسائٹی تھے ان سے انپٹ لی گئی ہے، پارٹی کے اپنی ایکسپرٹیز کو یوز کیا گیا ہے، ایک پورٹل کو استعمال کر کے پبلک سے رائے لی گئی ہے، وہ ایکسرسائز تقریباً مکمل ہے۔ ان دا نیکسٹ فیو ڈیز آپ ہمارے مینیفیسٹو کا بھی لانچ دیکھیں گے اور ایک کمپریہنسو پالیسی ڈاکیومنٹ ہوگا۔ یہ کوئی جسے کہتے ہیں کہ ویسے ہی ٹیکنگ دا باکس ایکسرسائز نہیں ہوگی جس طرح کی بہت جماعتیں کرتی ہیں کہ بس ایک چیز لانچ کر دی تاکہ جو ہے کام پورا ہو جائے۔ ہم نے بہت اس کے اوپر ٹائم اور وقت لگایا، ہماری پارٹی کے سینئر لوگوں نے وقت لگایا، تو وہ بھی کانسیپٹ دیکھیے۔ بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جب سے 21 اکتوبر سے آئے، ہماری پارٹی 8 اس الیکشن کی تیاری میں مصروف ہے، مگر ہر چیز کا اپنا وقت ہوتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کا لانچ جو ہے وہ ہوگا۔ مجھے کیونکہ وقت تھوڑا سا محدود ہے، پی ٹی آئی سے سر جو نشان لیا گیا ہے انتخابی نشان، اس کو ایز اے پولیٹیکل پارٹی آپ لوگ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کسی بھی جماعت کی شناخت ہوتی ہے اس کا انتخابی نشان، آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے جمہوریت کمزور ہوگی؟ جو جمہوریت کے اندر الیکشن کے اندر مقابلہ ہوتا ہے وہ بھی اتنا تگڑا نہیں رہ جاتا اگر کسی ایک جماعت کو اس طریقے سے کارنر کیا جائے؟ جی دیکھیے، بات یہ ہے کہ ہم تو اپنے الیکشنز پہ فوکسڈ ہیں جی، ہم اپنی تیاریوں پہ فوکسڈ ہیں۔ باقی آئین اور قانون کے مطابق جو بھی امیدوار یا جماعت الیکشنز میں حصہ لے سکتی ہے اس کو لینا چاہیے جی۔ یہ جس جماعت کا اور جس نشان کی آپ بات کری ہیں، یہ معاملہ الیکشن کمیشن میں بھی گیا، یہ کورٹس میں بھی گیا، پھر سپریم کورٹ کی ایک ہیئرنگ میں جو کہ لائیو براڈ کاسٹ ہوئی، پورے ملک میں نشر ہوئی، اس کے اندر سارے اس کے پوائنٹس اور دلائل کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے۔ تو دیکھیے، آئین اور قانون کی پاسداری ہونی چاہیے، الیکشن کمیشن میں تو جمہوریت کے حساب سے پوچھوں، اس سے جمہوریت پر کمزور ہوگی، مضبوط ہوگی، کس طریقے سے دیکھتے ہیں، کیا امپیکٹ ہوگا؟ دیکھیے میرے خیال سے جمہوریت تب کمزور ہوتی ہے جب آئین اور قانون کی پاسداری نہیں ہوتی، اور جب فیورٹزم ہوتا ہے اور جب میرٹ پہ فیصلے نہیں ہوتے۔ تو دیکھیے بات یہ ہے کہ آئین اور قانون کے مطابق جو بھی کینڈیڈیٹس اور جماعت فیلڈ میں ہوں گے، جو بھی سمبل فیلڈ میں ہوگا، وہ اسی طریقے سے ہونا چاہیے جی۔ ہم اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن ہی اس کام کے لیے اہل کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے۔ سپریم کورٹ ہائیسٹ کورٹ آف دا لینڈ ہے، وہاں سے اب یہ فیصلے آ گئے ہیں، اور جن لوگوں نے یا جن جماعتوں نے رولز آف دا لینڈ نہیں فالو کیے تو وہ بالکل ٹھیک ہے، میرے پاس وقت ختم ہو گیا جی، ورنہ میں آپ سے مزید ضرور بات کرتی سر۔ تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ لیکن وہی بات ہے کہ سپریم کورٹ سے، ان کورٹ سے جب فیصلے آپ لوگوں کے خلاف آتے رہے تب آپ ان پر تنقید کرتے تھے، انہیں نہیں مانتے تھے۔ وقت ہوتا تو میں مزید ضرور اس پہ بات کرتی۔ آپ کا بہت شکریہ بلال کیانی صاحب، ہمارے ساتھ پروگرام کے حصے میں موجود تھے۔ نیوز ٹاک سے آج کے لیے بس یہی کچھ۔ یشفین جمال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔